میں نے آپ کے مدرسے کی زیارت کی ہے ماشاء اللہ، آپ کے مدرسے میں بڑا اچھا کام چل رہا ہے اور آپ کے مولانا بشیر صاحب بھی بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو مزید توفیق دے، اور آپ بھی دعا کریں کہ ہمارے والدین کے وقت سے ایک یادگار ہے، اللہ کا شکر ہے کہ وہ چلی آ رہی ہے اور آباد ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ اب بھی اس میں 250, 300, 250 مسافر طلباء ہوتے ہیں جن کا کھانا پینا رہائش سب کچھ جو ہے وہ مدرسے کے ذمے ہوتا ہے، اور یعنی آپ حیران ہوں گے کہ ہمارا وہ قصبہ ہے ٹھولہ حمدہ جو ہے قصبہ ہے تحصیل لیاقت پور میں، لیکن پورے ضلع رحیم یار خان یا بہاول پور ڈویژن میں کوئی بڑی سی بڑی مسجد نہیں ہے کہ جہاں 350 آدمی رمضان میں اعتکاف کرتا ہوں، لیکن ہماری مسجد میں 350 ہوتا ہے، ہم نے سختی کر کے خود روکا ہے دفعہ 250 ہوتے ہیں، وہ جگہ ہی نہیں ہے، کہاں لیٹیں، اعتکاف والے تو مسجد میں رہنا ہے نا، کہاں جائے بیچارہ، حالانکہ مسجد کے اللہ کا شکر ہے اوپر بند مندر ہے لیکن پھر بھی جگہ پوری نہیں ہوتی، یہ سب اللہ کی رحمت ہے،